अहले सुन्नत की किताबों से हजरत अली को मेंबरों पर गालियां देने का सबूत। अगर किसी को तकलीफ हो कि यह अफसाना था तो मैं अब उसको बताने लगूं यह अफसाना सही मुस्लिम है, लगाओ आग इस सही मुस्लिम को, यह अफसाना है। अगर बात माननी है तो रफुल यदैन की हदीसें भी माननी है, ये हदीसें भी माननी है। 5 मिसालें मैं यहां पर बयान करूंगा। पहली मिसाल जो सही मुस्लिम में है, इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 6220, सैयदना साद इब्ने वकास को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सैयदना माविया ने एक जगह का गवर्नर मुकर्रर किया। और जब भी कोई गवर्नर मुकर्रर होता था वो आपको पता है कि उसकी ड्यूटी लगाई जाती थी कि अली की नफरत दिलानी है। गवर्नर, ये अल्फाज है मुस्लिम के, गवर्नर मुकर्रर किया। उसके बाद सैयदना माविया ने बुला के कहा, साद तुम अली को गालियां क्यों नहीं निकालते हो, तुम अली को बुरा क्यों नहीं कहते? तो सैयदना साद बिन अबी वक्कास ने कहा, मैं कभी भी नहीं अली को गालियां निकालूंगा। फलन नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आप हजरात ने मिर्ज़ा मोहम्मद अली की बात सुनी कि वो कह रहा है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मिंबरों पे गाली दिया जाती थी। सही मुस्लिम में 6220 नंबर की रिवायत है। अब देखना यह है कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली जो कि पर्दे दर्जे का एक झूठा आदमी है और हमेशा हदीसों में अपनी तरफ से कोई ना कोई लफ्ज़ दाखिल करके किसी न किसी सहाबी के मुताल्लिक कोई ना कोई तनकीद, कोई ना कोई बात करता रहता है। अब यहाँ भी इसी तरह है सूरत हाल कि जिस रिवायत को पेश किया 6220 नंबर की रिवायत मुस्लिम की, इस रिवायत में ये लफ्ज़ ही नहीं है कि मेंबरों पे गाली दिया जाती थी। ये इसने अपनी तरफ से बात की है। और वो हदीस जो है वो ये है कि अब बुकैर इब्ने मिस्मार अन आमिर इब्ने साद इब्ने अबी वकास अन अबी है काला आमरा मुआविया इब्नु अबी सुफियान सादन फ़काला मा मनाका अन तसुब्बा अबद तुराब। हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने साद बिन अबी वकास को हुक्म दिया। और हुक्म क्या दिया, कोई पता नहीं कौन सी बात थी, किस चीज का हुक्म दिया। अब मिर्जा अपनी तरफ से यहां इसमें दाखिल करता है कि यह हुक्म दिया कि गालियां निकालो। हालांकि यह बात हदीस में नहीं है, बस हुक्म दिया और आगे फरमाया मा मना का अन तसुब्बा अबद तुराब, कि साद बिन अबी वकास से कहा कि क्या तुझे क्यों नहीं, तो क्या कौन सी तुझे रोकती है कि तू हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अबू तुराब पर सब क्यों नहीं करता। अब इस रिवायत को लेकर मिर्जा अली हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पे बात करता है कि वो हजरत अली को गालियां दिवाया करते थे। हकीकत ये है कि मैं रिवायात पहले भी बयान कर चुका हूँ और उनकी हकीकत भी बयान कर चुका हूँ। अब इसकी भी फनी हैसियत देखिए इस रिवायत की, जो इसमें रावी है बुकैर बिन मिस्मार। ये जो रावी इसमें मौजूद है बुकैर बिन मिस्मार, ये मामना का अंतसुब्बा अबद तुराब के अल्फाज नकल करने में मुनफरिद है, अकेला के लफ्ज़ नकल करता है। इसके अलावा कोई मुहद्दिस, इससे बड़े मुहद्दिसीन मौजूद हैं, कोई भी इन रिवायत को नकल करते हुए ये लफ्ज नकल नहीं करता। मसलन सईद बिन मुसय्यब की रिवायत आती है, उन्होंने ये लफ्ज नकल नहीं किए, बाकी मुहद्दिसीन से आई ये लफ्ज नकल नहीं किए। सिर्फ और सिर्फ बुकैर बिन मिस्मार ये लफ्ज नकल करता है। और बुकैर बिन मिस्मार के मुताल्लिक इमाम बुखारी ने कहा फी नज़रुन, इमाम अहमद बिन हम्बल ने इस पे जरा की और ये मजरूर रावी है और आपने से औसत रावी की मुखालफत कर रहा है, इसकी ये रिवायत शाज़ होगी। और शाज़ एक ज़ईफ की किस्म है, ये ज़ईफ रिवायत जो पेश करता है।
اب دیکھیے کہ یہی روایت اسی سند کے ساتھ مسند احمد میں، اسی سند کے ساتھ جب مسند احمد میں آئی 1608 نمبر میں حدیث ہے، وہاں ما ملکا ان تصبا ابد تراب کے لفظ ہی موجود نہیں ہے۔ اسی سند کے ساتھ بقیر بن مسمار سے یہی روایت جب مسند احمد میں ہے تو وہاں یہ لفظ ہی موجود نہیں ہے، تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ بقیر بن مسمار نے خود اس میں داخل کیے ہیں، یہ حدیث کے لفظ نہیں ہے۔ اور اگر اس روایت کو درست بھی مان لیا جائے، پہلی بات یہ ضعیف روایت ہے، اور ضعیف روایت کو لے کر حضرت امیر معاویہ کے متعلق گفتگو کرنا یہ خیانت کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور دوسری بات کہ اگر روایت کو درست بھی مان لیا جائے کہ یہ روایت درست ہے، ٹھیک ہے، پھر بھی مرزا کی یہ بات ثابت نہیں ہوتی جو وہ ثابت کرنا چاہتا ہے۔ نہ تو اس میں ممبروں کی بات ہے کہ ممبروں پہ گالیاں دی جاتی تھی، اور نہیں وہ بات انشاءاللہ میں عرض کروں گا جب وہاں دوسرے کلپ میں عرض کروں گا کہ ممبروں والی بات کہاں موجود ہے اور اس کی کیا حیثیت ہے، وہ پھر بعد میں عرض کروں گا۔ میں اس میں انشاءاللہ بات کو میں واضح طور پہ بیان کروں گا کہ ممبروں والی بات مسلم میں نہیں ہے، کہاں موجود ہے اور اس کی حیثیت کیا ہے وہ بھی بیان کروں گا۔ اب دیکھیں، سب کا لفظ موجود ہے، سب کا معنی گالی نہیں ہوتا کہ ہر مقام پہ سب کا معنی گالی ہے۔ اگر یہی معنی کیا جائے کہ سب کا معنی گالی ہوتا ہے تو پھر یہی سب کا لفظ بخاری میں استعمال ہوا ہے۔ بخاری حدیث نمبر ہے 4033، فَاسْتَبَّ عَلِيٌّ وَعَبَّاسٌ، لفظ موجود ہے کہ امیر المومنین کے پاس آئے اور ایک دوسرے پہ حضرت علی اور حضرت عباس ایک دوسرے پہ سب کر رہے تھے۔ کیا مطلب ہے؟ گالیاں نکال رہے تھے، نعوذ باللہ۔ صحابہ گالیاں نہیں نکالتے، کیونکہ حدیث پاک میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بھی بخاری کی حدیث ہے، 7076 نمبر کی، 7076 نمبر کی حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ سباب المسلم فسوق و قتالہ کفر، کہ مسلمان کا گالیاں نکالنا یہ فسق ہے، اور اللہ کا قرآن کہتا ہے وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، کہ صحابہ اکرام کے قریب فسق نہیں آ سکتا۔ تو یہ کیسے معنی کرو گے؟ پھر بخاری کی حدیث میں بھی معنی یہ نہیں ہوگا، ایک دوسرے پہ تنقید معنی ہوگا۔ اسی طرح مسلم کی ایک روایت میں، ایک روایت جو کہ مسلم کی موجود ہے، جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فَصَبَّهُمَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم، مسلم کی 5947 نمبر کی روایت، یعنی 5947 نمبر کی روایت میں یہ موجود ہے کہ نبی علیہ السلام نے ان دونوں پہ سب کیا کہ یہ کام تم نے کیوں کیا، میں نے منع جو کیا تھا۔ اب سب کا کیا مطلب ہے؟ نعوذ باللہ گالیاں، یہ مطلب لیا جائے گا، اس لیے سب کا یہ مطلب نہیں ہے، تنقید مطلب ہوتا ہے۔ تو حضرت امیر معاویہ نے جو کہا کہ تو سب کیوں نہیں کرتا، تو یہ مطلب تھا کہ سب کا کہ تو کیوں نہیں ان کی اجتہادی غلطی کو بیان کیوں نہیں کرتا کہ ہمارا مطالبہ درست ہے، ان کا ٹھیک نہیں ہے، ہمارا مطالبہ درست ہے اور ہمارے مطالبے کو کیوں نہیں مانتے، یہ بات بیان کیوں نہیں کرتا۔ یہ معنی ہے حدیث کا، اور یہی اصل مفہوم ہے۔ اور جبکہ اس مفہوم کو بگاڑنے کے لیے مرزا علی مختلف قسم کی باتیں کرتا ہے۔ دوسری بات، آخری بات عرض کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ اگلے کلپوں میں وضاحت کے ساتھ ہر بات کا انشاءاللہ اگلے اس کے استدلال کا جواب بھی دوں گا۔ آخری بات کے بعد یہ ہے کہ اگر سب کا معنی گالی ہے تو وہ لفظ کہاں ہے؟ جو لفظ حضرت سعد کو جو لفظ گالی جس کا معنی کرتے ہو، وہ لفظ کون سے لفظ ہیں گالی والے؟ راوی یہ تو نقل کرتا ہے کہ سب کیا کرتے تھے، وہ سب کیا ہے، وہ گال کیا ہے، وہ الفاظ کہاں ہیں؟ جبکہ وہ تمہیں روایات میں نہیں ملیں گے، تو معلوم ہوتا ہے کہ صرف اور صرف بغض معاویہ میں تم مر سکتے ہو، بغض معاویہ میں تم بھونک سکتے ہو اور کچھ نہیں کر سکتے ہو۔ وما علینا الا البلاغ۔